بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في محكم تنزيله: وقد فصل لكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. تمام تعريفي اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے ہیں، جو سارے جہاں کا خالق مالک اور اس کا پروردگار ہے. رحمت اور سلامتی ہو احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ محمد ابن عبداللہ پر، جو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. برادران اسلام، دختران ملت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سیدھا راستہ ہم مسلمانوں کے لیے بتایا، اسی راستے پر چل کر دنیا اور آخرت کی کامیابی مل سکتی ہے. اور اگر کوئی مسلمان، اگرچہ کہ وہ اسلام کے دائرے میں ہی کیوں نہ ہو، لیکن اسلام کی چیزوں کا انکار کرتا ہے یا اسلام کی کچھ حقائق کا انکار کرتا ہے، شک و شبہ کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیثوں کو ٹھکراتا ہے، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں کسی چیز کا اضافہ کرتا ہے، بدعات و خرافات ایجاد کرتا ہے، ایسے آدمی کو اسلامی اصطلاح میں بدعتی کہتے ہیں. بدعت دو قسم کی ہیں. بدعت کا مطلب جدید، نئی چیز. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے ہر خطبے میں کہا کرتے تھے: کل محدثہ بدعہ، ہر نئی چیز دین میں نئی چیز بدعت ہے. وکل بدعت ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے. وکل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی دوزخ میں جانے والی ہے. دین میں ہر نئی چیز، اسلام میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دین کو مکمل کر دیا. اب اس دین میں کسی بھی قسم کی، کسی بھی اضافے کی کوئی گنجائش نہیں. اور اگر کوئی شخص دین میں کسی ایسی چیز کو لاتا ہے، چاہے وہ عبادتوں میں ہو یا ایمانیات اور عقائد میں ہو یا کسی اور چیز میں ہو، نعوذ باللہ، دین کو نامکمل سمجھتا ہے، دین کو انکمپلیٹ سمجھتا ہے، دین کو ناقص سمجھتا ہے، اور ہر آدمی کو اختیار دیتا ہے
کہ وہ دین میں جو چاہے وہ کرے، جس چیز کا چاہے اضافہ کرے. جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ان الحکم الا للہ، قانون بنانا، شریعت بنانا، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے. اللہ کے سوا کسی اور کو کسی بھی چیز کا قانون یا شریعت بنانے کا کوئی حق نہیں. تو جو لوگ اسلام کے نام پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر، یا قرآن کریم سے کسی چیز کے ٹکرانے کے نام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا انکار کرتے ہیں، حدیثوں کا مذاق اڑاتے ہیں، یا نعوذ باللہ دین میں کسی چیز کا اضافہ کرتے ہیں، تو یہ لوگ بدعتی ہیں اور اسلام میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے. بدعت و خرافات کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے. اور بدعتیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک بدعت مکفرہ کہ وہ بدعت کرنے سے انسان کافر ہو جاتا ہے، اسلام کے دائرے سے نکل جاتا ہے، اور دوسری بدعت بدعت غیر مکفرہ، وہ بدعت ہے جس کی وجہ سے انسان کافر نہیں بنتا ہے، بدعت ہے لیکن کافر نہیں بنتا ہے. مثال کے طور پر جو لوگ اللہ کے سوا اولیاء کرام سے، ائمہ سے، بزرگوں سے، ان کی قبروں سے جا کر جی مدد مانگتے ہیں اور ان پر بھروسہ کرتے ہیں یا ان کا تعارف کرتے ہیں، یہ بدعت ہے. لیکن یہ بدعت ایسی بدعت ہے جس کی وجہ سے انسان مسلمان نہیں رہتا ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ لا الہ الا اللہ جو اسلام کی اصل بنیاد ہے، جس کی وجہ سے انسان اسلام میں داخل ہوتا ہے، اس کا اس نے انکار کر دیا. گرچہ کہ زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے لیکن حقیقت میں وہ عملی شکل میں لا الہ الا اللہ کا اعتراف نہیں کر رہا ہے. وہ غیر اللہ کے بارے میں یہ تصور کر رہا ہے کہ اللہ کے سوا دوسرا بھی فائدہ دے گا، اللہ کے سوا دوسری ذات بھی نفع اقسام کے مالک ہے، اللہ کے سوا دوسرے لوگ بھی جی نعوذ باللہ ان کی مرضی کے مطابق کسی کی تقدیر بنا سکتے ہیں یا بگاڑ سکتے ہیں. تو لا الہ الا اللہ کا جو تقاضا ہے، لا الہ الا اللہ ترک، لا الہ الا اللہ کا جو مقصد ہے، اس مقصد کے لوگوں کے خلاف اس نے کیا تو نعوذ باللہ وہ جی اسلام کے دائرے سے نکل گیا اس بدعت کی وجہ سے. لیکن کچھ دوسری بدعتیں ہیں جو کفر تک انسان کو نہیں پہنچاتی ہیں، جس کی وجہ سے انسان کافر نہیں ہوتا ہے. مثال کے طور پر جیسا کہ بعض لوگوں نے آج کل ان کی عقل کی بنیاد پر جادو کی حقیقت کا انکار کیا، جادو کی حقیقت کا انکار ایک بدعتی عمل ہے. جب قرآن اور حدیث اس کو ذکر کرتا ہے اور حدیث میں جادوگر کی سزا خطرہ بتائی گئی ہے، اور عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جادوگروں کو ختم کیا گیا ان کے حکم پر، ان کے آرڈر پر، اور خود ان کی بیٹی حفصہ ام المؤمنین رضی اللہ عنہا ایک جادوگرنی جس نے ان کو جادو کیا تھا قتل کرنے کے لیے، جی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو قتل کیا. یہ عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے کا واقعہ ہے، اور امام مالک رحمۃ اللہ نے اپنی موطا میں صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جادو کے بارے میں بتایا کہ فرعون نے جادوگروں کو جمع کیا، جمع کر کے جادوگروں کو ان سے کہا کہ ان کی لاٹھی اور ان کی رسیاں ڈالے اور موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کا جواب دے. انہوں نے قرآن کے الفاظ میں فَأَلْقَوْا حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ، اپنے لاٹھیوں کو اور اپنے رسیوں کو انہوں نے ڈالا، یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا، موسیٰ علیہ السلام کو ایسا خیال آیا ان کے جادو کی وجہ سے کہ یہ چیزیں دوڑ رہی ہیں. اور اللہ نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام ڈرنے لگے دیکھ کر، لوگوں کے دل میں ڈر پیدا کیا لوگوں نے، جادوگروں نے. اور سوال یہ ہے کہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں، جادو کچھ ہے ہی نہیں، جادو کا کوئی نام نہیں، تو سوال یہ ہے کہ کس چیز سے موسیٰ علیہ السلام ڈرنے لگے؟ وہ کیا چیز تھی جس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ڈر پیدا ہو گیا، لوگوں کے دل میں ڈر پیدا ہو گیا؟ قرآن کہتا ہے، اور کس وجہ سے ہر زمانے میں
ان کے زمانے کے لوگوں نے انبیاء علیہ السلام کو جادوگر کیوں کہا؟ اگر جادو کی کوئی حقیقت نہیں، اسلام میں جادو کبیرہ گناہ ہے، بلکہ جادو کرنا اور کرانا کفر ہے، اور جادو کرنے والا اور جادوگر کی بات کو ماننے والا اسلام سے نکل جاتا ہے۔ اسی وجہ سے حدیث میں آیا ہے حد الساحر ضربت بالسیف، کہ جادوگر کی سزا تلوار سے ایک مار ہے، ایک قسم کی بنائی۔ ان کی ناسمجھی کی وجہ سے آج ہمارے صوبے میں بعض لوگوں نے اس کو ایک ہوا بنا کے بنایا ہے، اور ایک مسئلہ اور ایک فطرہ بنایا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ایسے بدعتی لوگوں کے ساتھ، ایسے بدعتی لوگوں کے ساتھ ہمارا کیا سلوک ہونا چاہیے؟ عام طور پر لوگ اس مسئلے کو سمجھتے نہیں ہیں، اور ایک مسئلہ بہت ہی نازک مسئلہ ہے کہ کسی بھی انسان کو ہم کافر نہیں کہہ سکتے، اور اس قسم کے بدعات و خرافات رکھنے والے لوگوں کو ہم ان کو کافر نہیں کہتے۔ جو لوگ فاتحہ درود دلاتے ہیں ہم ان کو کافر نہیں کہہ سکتے، الا کہ وہ غیر اللہ کے بارے میں تصور کریں کہ غیر اللہ اللہ کے علاوہ ولی ہے یا امام ہے یا فرشتے ہیں یا نبی ہیں، ان کے اندر تصرف کرنے کی قدرت ہے، وہ اپنی مرضی سے اس کائنات میں موت اور حیات دے سکتے ہیں، نفع اور نقصان کے مالک ہیں۔ اگر کوئی شخص ایسا تصور کرتا ہے تو جد وہ نعوذ باللہ کافر بن جاتا ہے۔ لیکن ثواب کی نیت سے اگر کوئی میت کو، موتا کو ثواب پہنچانے کی غرض سے ساتویں دن فاتحہ کرتا ہے، چالیسویں دن فاتحہ کرتا ہے، برسے کرتا ہے، یا نمازوں کے بعد، فرض نمازوں کے بعد اجتماعی دعا کرتا ہے، یہ ساری بدعتیں ہیں۔ اس کی بدعت، ان کی بدعت ہونے میں کوئی شک نہیں، لیکن ان بدعتوں کی وجہ سے آدمی کافر نہیں بن جاتا، ان بدعتوں کی وجہ سے آدمی کافر نہیں بن جاتا۔ اسی طریقے سے یہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں، جی جادو کی کوئی حقیقت نہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو ان کی غلط فہمی کی بنیاد پر ٹھکرا رہے ہیں، حالانکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں وہ حدیثیں موجود ہیں، تو یہ لوگ بھی کافر نہیں ہیں لیکن بدعتی ضرور ہیں، حالانکہ وہ اب ہم لوگوں کو کافر کہنا شروع کر دیے ہیں۔ ان کے لیڈر تو یہ کہتا ہے کہ جو لوگ جادو کی حقیقت کو مانتے ہیں وہ کافر ہیں، نعوذ باللہ، یہ کتنا بڑا فتنہ ہے، اور ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھنے کا فتویٰ دیا گیا۔ تو لہٰذا مسجدوں میں آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ نماز ختم ہونے کے بعد پلاننگ کے تحت آتے ہیں اور دوسری جماعت کرتے ہیں۔ اسی لیے ہم لوگوں نے بعض مسجدوں میں اعلان کر دیا کہ مسجدوں میں دوسری جماعت نہیں ہوگی، ایک فتنہ کے دروازہ کھولا جا رہا ہے، دوسری جماعت نہیں ہوگی، جیسا کہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ ایک جماعت مسجد میں امام صاحب ہے اور جماعت ہو رہی ہے، اس کے برخلاف اس کو چھوڑ کر عمدن جان بوجھ کر اس جماعت کو ختم کرنے کے بعد آنا اور آ کر دوسری جماعت قائم کرنا، یہ نعوذ باللہ ایک فتنہ ہے، اور مسجدوں کو بانٹنا ہے اور مسجدوں میں پولیٹکس کو آنا ہے، اور کسی طریقے سے اس کے لیے اجازت نہیں دینی چاہیے۔ تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے یہ سارے فتنے ہمارے علاقے میں آئے ہیں، اور اس کا مقصد اور اس کا سبب جہالت ہے، دین سے جہالت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور سنت سے جہالت، صحابہ کے عمل سے جہالت، اس کی وجہ سے یہ سارے کام آج کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ہم لوگوں کا کیا موقف ہونا چاہیے؟ بدعتیوں کے بارے میں آج نہیں، اس زمانے سے لے کر، صحابہ کے زمانے سے لے کر، تابعین تبع تابعین کے زمانے سے لے کر، یہ حکم دیا گیا کہ ان کی بات کو ہم نہیں سنیں گے، ان کی کتابوں کو ہم نہیں پڑھیں گے۔ عوام الناس کا فرض بنتا ہے کہ پبلک لوگ ان کے درسوں میں شریک نہ ہوں، ان کے لیکچروں میں شریک نہ ہوں، ان سے دین نہ سیکھیں اور ان سے دور رہیں۔ بعض علماء نے یہاں تک کہا کہ ایسے لوگوں پر سلام تک نہ کرو تاکہ لوگوں کو معلوم ہو یہ بدعتی ہے، ان کے جنازوں میں شریک نہیں ہوتے تھے، بدعتیوں کے جنازوں میں شریک نہیں ہوتے تھے۔ قرآن کریم کی سورہ نساء کی آیت میں نے پڑھی، جس کا معنی ہے، جس کا ترجمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کتاب میں یہ بات واضح طور پر لکھتی ہے، تفسیر کے ساتھ بیان کر دی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ انکار کیا جائے، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ مذاق کیا جائے تو تم لوگ وہاں نہیں بیٹھو، ان کے ساتھ تم مت بیٹھو، اگر تم بیٹھو گے تو تم ان کے ساتھ ہوگے، اگر تم بیٹھو گے تو تم بھی ان کے ساتھ ہوگے۔ تو میرے بزرگوں، ایسے لوگوں کو اپنے پروگرام میں بلانا، ایسے لوگوں کی ہمت افزائی کرنا،
ان کے پروگراموں میں شرکت کرنا، ان کے تقریروں کو سننا، ان کی کتابوں کو پڑھنا، نعوذ باللہ اپنے ایمان کو خراب کرنا ہے، اپنے دین کو خراب کرنا ہے۔ لہذا ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے اور ایسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے۔ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے نیک لوگوں کے ساتھ، علماء اہل سنت و جماعت جو سلف صالحین کے مسلک کے علماء ہیں، ان سے دین سیکھنا چاہیے، ورنہ ہمارا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا۔ اور اسی طریقے سے سلف صالحین نے کہا، ابو الجوزا کہتے ہیں کہ میں سور اور بندروں کے ساتھ رہوں، یہ میرے لیے زیادہ بہتر ہے کہ ایک بدعتی انسان کے ساتھ رہوں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ میرے دین کو تو خراب نہیں کر سکتے، لیکن یہ ایک انسان جو بدعتی ہے وہ تمہارے دین کو خراب کر دے گا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور بہت سارے تابعین کے بارے میں یہ آیا ہے کہ ایک بدعتی شخص آ کر کہتا ہے، میں تمہیں قرآن کریم کی ایک آیت پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا، اپنے کانوں کو بند کر لیا، کہا کہ نہیں، کہا کہ میں نہیں، قرآن کریم کی آیت بھی میں تم سے سننا نہیں چاہتا، تم چلے جاؤ یہاں سے، اگر تم نہیں جاتے تو میں یہاں سے ہو جاتا ہوں۔ سماق رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ اگر تم نہیں جاؤ گے تو میں یہاں سے نکل جاؤں گا، تو اس کو مجبوراً نکلنا پڑا۔ ان کے شاگردوں نے کہا، قرآن کریم کی آیت پڑھنا چاہتا تھا، اس میں کیا حرج کی بات تھی، آپ قرآن کریم کی ایک آیت سن لیتے۔ کہا کہ نہیں، مجھے ڈر یہ تھا کہ قرآن کریم کی آیت کو پڑھتے پڑھتے قرآن کریم کی آیت کو اس طریقے سے بدل کر پیش کرے گا کہ اس کی بدعت کی اس میں تقویت ہوگی اور نعوذ باللہ وہ میرے دل میں بیٹھ جائے گی۔ جیسا کہ بعض لوگوں نے قرآن کریم کی زبر اور زیر اور پیش کو بدلا، ان کے حرکات کو بدلا، تاکہ اپنے مقصد کو برابری کرنے کے لیے، اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے۔ تو میرے بزرگوں، بدعتیوں کے ساتھ دور رہنا، ان سے دور رہنا چاہیے، عوام الناس کو دور رہنا چاہیے۔ ہاں، علماء کا فرض بنتا ہے کہ ان کی بدعات و خرافات پر لوگوں کو بتائیں، ان سے لوگوں کو ڈرا کر رکھیں، ان سے لوگوں کو بچائیں، یہ علماء کی ذمہ داری ہے، اور ان کی کتابوں کے بدلے میں کتابوں کا جواب دیں۔ ہاں، لیکن ڈبیٹ، یہ کہ ہر مسئلے پر ڈبیٹ کرنا، یہ سلف صالحین کا طریقہ نہیں ہے۔ لیس الدین لمن غلب، جی، سلف صالحین نے کہا کہ دین اس کا نہیں ہے جو جیت جائے، ہر جیتنے والے کا دین ہوتا نہیں ہے۔ جی، کبھی کبھی آپ نے اپنی زبان کی چاشنی کی وجہ سے، اپنی زبان کی تعبیر کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے مسحور کر دیتا ہے، لوگوں کو سمجھ ایسے سمجھا اس انداز سے پیش کرتا ہے باطل کو، گویا کہ وہ حق ہے، گویا کہ وہ حق ہے۔ اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ اپنے فیصلوں کو لے کر میرے پاس آتے ہو، اپنی جگہوں کو لے کر میرے پاس آتے ہو، لعل بعضکم ارحن بحجتی ہی من بعض، ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کوئی اپنی دلیل بیان کرنے میں اس طریقے سے بیان کرے کہ وہ اپنی دلیل بیان کرنے میں پورا کمال رکھتا ہے، اور اپنی بات کو اچھے طریقے سے پیش کرنے کی وہ طاقت رکھتا ہے، اور باطل بات کو حق کے طور پر پیش کر رہا ہے۔ اور اگر کوئی ایسا پیش کیا اور میں نے اس کی ظاہری دلیل کو دیکھ کر میں نے اس کے حق میں فیصلہ کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں تو اس کو دوزخ کا ٹکڑا دے رہا ہوں۔ یہ نہیں سمجھو کہ میرے فیصلہ کرنے سے وہ چیز حرام تھی اس کے لیے حلال ہو گئی، نہیں، میں تو کیا ہے، دوزخ کا ٹکڑا اس کے لیے کاٹ کر دے رہا ہوں۔ تو میرے بزرگوں، ان لوگوں سے دور رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو دین حق کو سمجھنے اور اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والفجر ولیال عشر، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سورہ فجر میں فجر کے وقت کی اور 10 دنوں کی قسم کھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز بہت ہی اہم ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے، اس کی بڑی خصوصیت اور فضیلت ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے انشاءاللہ ایک ایسے کچھ ایام لا رہا ہے جس میں ثواب، نیک عمل، جی، اللہ تعالیٰ اس کے بے شمار بدلے اس کا عطا فرمائے گا۔ جی، حدیث میں آتا ہے، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من عشر ذی الحجہ۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس کسی بھی دن میں نیک عمل اتنا پسند نہیں جتنا ذی الحجہ کے 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول،
کیا جہاد کرنا بھی اللہ کے راستے میں اتنا پسند نہیں جتنا کوئی نیک عمل ان دنوں میں پسند ہے؟ کہا کہ جہاد بھی اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند نہیں جتنا کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں مبارک دنوں میں پسند ہے. الا یہ کہ کوئی شخص اپنی جان اور مال کے ساتھ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے اور سب کچھ لٹا دیتا ہے اور واپس نہیں ہوتا, وہ عمل اللہ کو بہت پسند ہے. تو میرے بزرگوں, ان مبارک دنوں میں زیادہ سے زیادہ ہمیں عبادت کرنی چاہیے. یہ دن اور یہ راتیں, یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتیں ہیں ہم انسانوں کے لیے, ہم مسلمانوں کے لیے. ان میں حج اور عمرے کی عبادت وہاں تو ہو رہی ہے, اس کے علاوہ عرفہ کے دن کی عبادت, عرفے کے دن روزہ رکھنا. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دن عرفے کا دن روزہ رکھتا ہے جی, ایک سال گزرے ہوئے اور آنے سال کا گناہوں کا وہ کفارہ بنے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مشروع کیا ہے کہ اگر کوئی حج میں نہیں ہے تو غیر حاجی کے لیے کہ وہ عرفے کے دن روزہ رکھے. اس لیے علماء نے کہا کہ یہ سنت موکدہ میں سے ہے, اگرچہ کہ فرض نہیں ہے عرفے کے دن کا روزہ رکھنا, لیکن یہ سنت موکدہ میں سے ہے جس کی تاکید کی گئی ہے. اور صرف نوے دن کا نہیں, چاہے تو آپ ذی‌الحجہ کی پہلی تاریخ سے لے کر نو تاریخ تک کا, نو دن کا بھی روزہ رکھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں, یہ عبادتوں کے ایام ہیں. اسی طریقے سے نفل عبادتیں, اللہ تعالیٰ کا ذکر, قرآن کریم کی تلاوت, صدقہ اور خیرات, ہر قسم کی عبادت ہمیں کرنی چاہیے. اور دسویں دن جو قربانی دیتے ہیں, جانوروں کے انتخاب میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ باہدار ہو, بےعیب ہو, اور اسی طریقے سے ایک صحت و تندرستی کے ساتھ ہو اور اچھا مال ہو. تفصیلات انشاءاللہ اگلے خطبے میں آئیں گی. ایک مسئلہ میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو لوگ قربانی دینا چاہتے ہیں وہ ذی‌الحجہ کا ہلال دیکھنے کے بعد اپنے بال اور اپنے ناخن نکال نہیں سکتے, جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. علماء نے کہا یہ اس شخص کے لیے جو قربانی دیتا ہے, یہ گھر والوں کے لیے نہیں, بلکہ جو آدمی قربانی دے گا گھر والوں کی طرف سے یہ اس کے لیے ہے. گھر والے چاہے تو جو ہے وہ اپنا ناخن اور اپنے بال وغیرہ نکال سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مبارک دنوں میں ہمیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين وعلى جميع الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر من نصر الدين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أعلى وأولى وأعز وجل وأهم وأتم وأكبر.